अस्सलाम वालेकुम। ये मेरा पहला तारुफ़ी वीडियो है और आई होप कि इससे रिलेटेड मज़ीद एपिसोड भी आपके साथ में शेयर करूँगा और इस वीडियो में मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा कि मैंने ये क्यों वीडियो बनाना शुरू किया और क्या चीज़ें मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। पहली बात मैं ये शुरू करता हूँ इस कोरोना वायरस के क्राइसिस से कि जब से ये आया इसने मेरे समेत दुनिया के तकरीबन हर इंसान की ज़िंदगी को मुतासर किया। तो शुरू के दिनों में आम लोगों की तरह मैं भी डिस्टर्ब हुआ और मेरी रूटीन भी ख़राब हुई। तो मेरी ये खुशकिस्मती कि मैं एक गांव के माहौल का रहने वाला इंसान हूँ। गोया कि मैंने अपनी लाइफ के काफ़ी साल 20, 21, 22 साल मुख्तलिफ़ ममालिक में गुजारे और हर तरह की ज़िंदगी यानी कि मुख्तलिफ़ कल्चर के साथ रहना, बड़े शहरों में रहना। कंपैरेटिवली जब मैं अब सोचता हूँ तो आई फील माई सेल्फ ब्लेस्ड अलॉट कि मैं एक गांव की ज़िंदगी का एक हिस्सा हूँ, क्योंकि एटलीस्ट नेचर के करीब हूँ। मेरे आप बैकग्राउंड में शायद परिंदों की आवाज़ें सुन रहे होंगे। सेंस ऑफ रिलीफ है, एक बड़ी एक सुकून सा मिलता है। नेचर के करीब आप जितना भी होंगे आपको सुकून मिलेगा। तो ये सारी चीज़ें मैं आप लोगों के साथ शेयर करने की कोशिश करता हूँ। तो शुरू में जब ये क्राइसिस हुए तो ये जहन में आता था कि इस ज़मीन को हमने क्या दिया। तो एक जो सेंटेंस हम सुना करते थे या टीवी वगैरह पे अबाउट प्लांटिंग अ ट्री, तो ये एक ख्वाहिश बचपन से भी थी कि हमें दरख्त लगाना चाहिए। तो लेकिन ये काम मैं कभी कर नहीं पाया। एटलीस्ट इन क्राइसिस में मुझे ये मौका मिला कि मैंने सोचा कि कब लगाऊंगा। तो मुझे एटलीस्ट स्टार्ट हुआ कि मैं अपने हिस्से का लगाऊं तो सही। तो मैंने लगाया और बाकी भी मैं आपको बताता हूं कि मैंने और कितने दरख्त लगाए। ये मेरे अकब में आप देख रहे हैं, ये सफ़ेदे का एक दरख्त है जो कि छोटा सा था, जो कि नहर के किनारे से मैं एक दफ़ा गुज़र रहा था तो मैं कुछ उठा लाया था। आई डोंट नो कि ये लीगल है या इलीगल है, तो उसके लिए मेरी माज़रत। लेकिन आप लोग आई थिंक अगर इससे ये इंस्पिरेशन लेते हैं कि आपने भी दरख्त लगाना है, तो मैं रिकमेंड करूँगा कि आपके आसपास कोई नर्सरी वगैरह होगी तो आप वहाँ जाके चंद पैसों से वो आपको कोई छोटा सा पौधा मिल जाएगा। तो एटलीस्ट प्लांट अ ट्री। मैंने कितने लगाए, 150 से ऊपर मैं लगाए। ज़ाहिर है एक साथ तो नहीं लगे, 5-10 हर रोज़ मैं लगाता था। कुछ डैमेज हो जाते थे, कुछ ख़राब हो जाते थे, वैसे भी कुछ मुरझा जाते थे। इनको मैं डेली पानी देता था, इनकी केयर करता था। एक एक पत्ता जब ये ग्रो कर रहे होते थे या शाखें होती थी तो मैं एक एक स्टेज पे इनकी केयर करता था। ज़ाहिर है जो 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 डैमेज हो जाते थे तो दुख भी होता था। ये एक बड़ा सब्र आज़मा काम है, लेकिन बड़ा एक इसमें एक सेंस ऑफ सेटिस्फेक्शन भी मिलता है कि जब आप कोई, जैसे अभी ये जो मैंने आपको दिखाया, ये छोटा सा एक पौधा था और अब ये 3-3.5 फीट की हाइट पे है। इस तरह के तकरीबन 150 में से जो सही ग्रो किए हैं वो तकरीबन 130 के आसपास हैं। तो एंड आई एम वेरी मच होपफुल कि ये इंशाल्लाह ये एक बड़े दरख्त बनेंगे। तो एक तो इस वीडियो के थ्रू मैं आप लोगों से ये रिक्वेस्ट करूँगा कि डोंट वेट एनी लॉन्गर। आप ये काम कर दें, आपके अंदर एक सुकून आएगा। मैं कम से कम उन फीलिंग से गुज़र रहा हूँ। बट हैविंग सेड ऑल दैट, इसका मतलब मेरे लिए ये हरगिज़ नहीं है कि मैंने कोई अपने रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ पूरी कर दी हैं। मुझे अब ये एक शौक़ हो गया है और मैं ये कर रहा हूँ और इंशाल्लाह आप लोगों के साथ मज़ीद शेयर करता जाऊँगा कि मैंने कहाँ कहाँ लगाए हैं। वैसे तो इस फेंस के अतराफ़ में मैंने तकरीबन 30 के करीब लगाए थे, कुछ दूसरी तरफ लगाए हैं। जहाँ भी मुझे कोई जगह प्रॉपर नज़र आती है तो मैं वहाँ पे लगा देता था। फिर इस फेंस के थोड़ा अकब में आप देखेंगे तो आपको ना वो फसल सी नज़र आ रही है, वो है ज्वार है और मकई है। और इसके बिल्कुल अतराफ़ में थोड़ी सी जगह मैंने, ये हमारे अज़ीज़ हैं जिनकी ज़मीन है एग्रीकल्चर की,
تو ان سے تھوڑی سی یہ جگہ کی میں نے ریکویسٹ کی اور یہاں اس مٹی کو تیار کیا جو ٹپیکل ٹولز ہوتے ہیں کئی گینتی بیلچا وغیرہ سے، تو بازار سے بیج لے کے آیا اور سبزیاں میں نے پلانٹ کی. تو اس میں اس وقت میرے پاس ہیں بھنڈی ہے، میرے پاس ٹماٹو ہے، میرے پاس شلجم ہے، مولیاں ہیں، سلاد کا پتا ہے، دھنیا ہے، کدو ہے، کریلا ہے، ٹینڈا ہے. اور ایک اور مزیداری والی بات بتاؤں کہ ٹماٹر کے جو پودے تھے وہ تقریباً گلی محلے کے خالی پلاٹوں سے میں نے اٹھائے. یہ ایک بچپن بھی ہمارا گزرا ہے، بچپن میں ہم اس طرح پودے اٹھایا کرتے تھے. یہ کھیل بھی تھا ہمارا. ہم میں سے بہت سے لوگ جو چائلڈ آف 70s اور 60s کے لوگ ہیں، انہوں نے یہ بچپن میں یہ کام کیا ہوا ہے. تو دس از ہاؤ آئی ڈڈ. اور پھر مزہ اس بات پہ آتا ہے کہ وہ پودے جو شاید ڈیمیج ہو جاتے یا خراب ہو جاتے تو وہ میں نے یعنی وہاں سے اٹھا کے یہاں پہ لگائے. اور یہ آپ میرے ہاتھ میں دیکھ رہے ہیں، یہ سٹا ہے جو کہ وہاں پیچھے سے ہم توڑ کے لائے ہیں. تو یہ بھی کبھی کبھی لے جاتے ہیں ان کو ابال کے یا کوئلوں کے اوپر رکھ کے، تو بڑا مزہ آتا ہے. بھنڈیاں تقریباً اگر میں اوور آل ویٹ کی بات کروں تو تقریباً 12-13 کلو کے قریب کی کوانٹٹی میں بھنڈیوں کی لے جا چکا ہوں. ظاہر ہے ہر روز گھر میں ایک ہی سبزی تو ہم پکا بھی نہیں سکتے تھے، تو وہ پھر ایسا ہوتا ہے کہ کچھ ہم نیبرز کو دے دیتے ہیں. کدو بھی میں لے جا چکا ہوں، ایک بار پکایا ہے اور ایک بار نیبرز کو دیا ہے. اب کئی بار نیبرز پوچھتے بھی ہیں کہ وہ کوئی پنڈیاں ہیں نہیں، کوئی سبزی ہے ہی تو لے آیا کر، تو اچھا بھی لگتا ہے. تو خاص طور پہ اس لیے کہ دس از واٹ ایم گونا شیئر ود یو کہ یہ سبزی میں نے تو فرام دا اسٹیج 1 میں نے اگائی، ان کو میں توڑا اور میں نے ان کو پکایا بھی ہے. لیکن اب میں ان کی فلمنگ بھی کروں گا اور آپ لوگوں سے شیئر بھی کروں گا. دس ول بی اے ریسیپی ایز ویل کہ میں مختلف سبزیاں مختلف انداز سے پکانے کی کوشش کروں گا. پکاتا بھی ہوں، جیسے کہ ہمارے اس پنجاب کے اس ماحول میں ایک خاص طرح کی ریسیپیز ہوتی ہیں تقریباً ٹپیکل سی کسی بھی سبزی کی. لیکن بیکاز میں دوسرے مختلف کلچرز میں بھی رہا ہوں تو وہ لوگ کس طرح سے سبزیاں پکاتے تھے میں ان کو تھوڑا سا مکس کرنے کی کوشش کرتا تھا کہ تھوڑا سا ان کا سٹائل. جیسے شوربے والی بھنڈی آپ میں سے کچھ لوگ اس چیز سے واقف ہوں گے، وہ میں نے پکائی ہے. وہ اور مزے کی بات یہ کہ اس کو چاول کے ساتھ کھایا جاتا ہے. تو کئی لوگ شاید یہ بڑا حیران ہوتے ہیں کہ بھنڈی اور چاول کے ساتھ اور وہ بھی شوربے والی. تو یس ایسا ہے اور بڑی مزیدار ہوتی ہے. تو میرے ویڈیوز میں انشاءاللہ آپ کو آئی تھنک جو میرے انٹرسٹ ہیں وہ بنیادی طور پہ کوکنگ ہے اور ٹریولنگ ہے. اس میں یہ چیزیں ہوں گی، مکس آف آل مے بی لٹل بٹ آف میوزک. اور پھر آئی ول سی کہ ہاؤ یو پیپل ریئیکٹ، آپ اس پہ کامنٹ کیا کرتے ہیں، تو اکارڈنگلی آئی ول. ایک چیز اور بھی جہاں سے میں نے بات کو شروع کیا تھا درختوں سے، تو میں آپ سب لوگوں کو بھی یہ ریکمینڈ بھی کروں گا، ریکویسٹ بھی کروں گا کہ اب مزید انتظار مت کریں، درخت لگائیں. اپنے ماحول میں رہتے ہوئے دیکھیں کہ ہاؤ کین یو ڈو دیٹ، اینڈ آئی ایم شیور یو کین ڈو دیٹ. اور صرف یہی نہیں کہ آپ نے درخت لگایا اور آپ رسپانسبلٹی آپ کی ختم ہو گئی، نہیں، ایسا نہیں ہے. ایٹ لیسٹ اس وقت تک اس درخت کی ضرور کیئر کریں جب تک وہ درخت اپنی کیئر کرنے کے قابل نہیں ہو جاتا. اینڈ ونس وہ گرو کر جائے تو ٹرسٹ می وہ آپ کی کیئر کرے گا، ہماری کیئر کرے گا، ہمارے بچوں کی کیئر کرے گا. یہ ایک بہت ہی ایک ڈفرینٹ فیلنگ ہے. اٹس ونڈرفل، ایک احساس ہے کہ جب آپ ایک مطلب سینس آف اچیومنٹ کہہ لیں، تو یہ میں ان چیزوں سے گزرا ہوں اور دیٹس وائی یہ میں اب آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. اینڈ آئی ہوپ کہ مجھے امید ہے کہ چلیں اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد اگر کوئی ایک بندہ ہی اگر یہ کام کر جاتا ہے تو یہ ایک بڑی میرے لیے ایک مزید سیٹسفیکشن ہوگی. اینڈ میں انتظار کروں گا آپ لوگوں کی کامنٹ کا. اینڈ آئی دیکھتا ہوں کہ اس میں کیا کیا ہوتا ہے. اینڈ یس ہے، میرے بھائی نے یہ ٹمیٹو مجھے یہ جیسے گر گیا اور اب اس کو کچھ دن رکھیں گے تو یہ ریڈ ہو جائے گا اور یہ قابل استعمال ہے. اسے سلاد میں بھی ہم کھا سکتے ہیں، اس میں ہم کھانے میں بھی ہم استعمال کرتے ہیں. تو ایسا نہیں کہ یہ چیز بازار سے نہیں ملتی.
چند روپے کلو ہے, ٹھیک ہے, وی کین بائی, بٹ دا وے وی گیٹ دس ویجیٹیبل, یہ ایک بڑا اچھا احساس ہوتا ہے. So once again, thank you very much for watching. Inshallah, I will come along with a few more videos in relation to this video as well, کہ جس میں یہ نیچر سے ریلیٹڈ ہوں گی, اینڈ جیسا میں نے بتایا کہ اس میں کوکنگ ہوگی, اس میں ہوپ فلی ٹریولنگ ہوگی, اور ڈیفینیٹلی آپ لوگوں کے کامنٹ کے حساب سے I will try to answer you as well. Thanks once again. اللہ حافظ.